400 डिवोर्सेस लाहौर में रोज़ होती हैं, 400 ये अब। और अगर ये बढ़ती हुई रेशो अगर आप देखें तो लोग फिर शादी के नाम से भी बिदकने लगेंगे। आपको पता है यूरोप में लिविंग टुगेदर का तस्वर कहाँ से आया था? शादियों की नाकामी से आया था। और इंसान को जो मैरिज का इंस्टीट्यूशन है उसको रिवाइज करने की ज़रूरत है, उसको बेहतर बनाने की ज़रूरत है, और वो बड़ी आसानी से बेहतर हो सकता है। उसमें कोई रुकावट नहीं है कि चंद चीज़ें ऐसी हैं जो कि किसी मैरिज में हो तो उस मैरिज को वो महफूज बनाती हैं। चंद चीज़ें ऐसी हैं कि जो माँ बाप करें तो औलाद उनका कहा मानती है। देखिए, आप बिल्कुल गैरों का कहा मानने पे तैयार होते हैं। कल लाहौर में एक सियासी लीडर की गिरफ्तारी का इम्कान था तो उन्होंने एक अपील भेजी कि मेरी गिरफ्तारी से मुझे बचाने के लिए आओ। हज़ारों लोग घरों से आके ख़तरनाक हालात में इर्द गिर्द घेरा डाल के पुलिस से लड़ने के लिए तैयार हो गए। तो अगर हम किसी गैर के बारे में इस कदर अहम जज्बात रखते हैं कि उसकी पुकार पे हम भाग खड़े होते हैं उसकी जान बचाने के लिए या उसको आसानी देने के लिए, तो आखिरकार हम अपने माँ बाप की बात क्यों नहीं मानते? माँ बाप के लिए ये बात बड़े गौर करने की बात है कि हमारे बच्चे जब गैरों की बात मानते हैं, अपने उन दोस्तों की बात मानते हैं जो हकीकत में दोस्त भी नहीं होते, तो हमारे बच्चे हमारी बात क्यों नहीं मानते? उसकी एक वाहिद वजह यह है कि वालिदैन अपने अनजाने में उनको कोई बैड फीलिंग देते रहे होते हैं। उन्हें पता ही नहीं होता कि इसका नतीजा क्या निकलेगा। वो जो बैड फीलिंग है जो कि हम 4-5 साल की उम्र के बाद देना शुरू करते हैं बच्चों को। आपको पता है कि हर छोटे बच्चे को हम बहुत सराहते हैं, वो कुछ भी करे हम लोगों को बताते हैं कि देखो हमारा बच्चे ने आज ये किया है। हम छोटे छोटे बच्चों की छोटी छोटी बातों को जब वो ट्विंकल ट्विंकल सुनाते हैं तो हम बहुत सराहते हैं, हम लोगों को बताते हैं। लेकिन वही बच्चे जब कुछ बड़े हो जाते हैं तो हम उनको बॉडी लैंग्वेज से, लफ्ज़ों से या किसी तरह मैसेज देते हैं कि तुम कोई ख़ास नहीं हो, हम तुम्हारे बारे में गलत फहमी में थे, तुम बस कुछ नहीं हो और तुम कुछ बनने वाले नहीं हो, और तुमसे कोई ख़ास उम्मीद नहीं है। और नाउमीदी या किसी तरीके से उनको बुरी फीलिंग देना ये वालिदैन का शुआर बन जाता है, और वो समझते हैं कि चूँकि ये हमारे बच्चे हैं, हमने कंपनी में पैसे जमा करा के इनको ख़रीदा था, ये इस तरह की सोच होती है। क्योंकि ये हमारे बच्चे हैं तो हम इनके साथ जो मर्ज़ी करें, इनको मारें, इनको पीटें, इनको बुरा भला कहें, ये हमारे बच्चे हैं। मुझे बताइए कि ये लॉजिक बनती है कि अगर कुदरत ने हमें इस नेमत से सरफराज किया है, ये लॉजिक है क्या कि चूँकि ये हमारे बच्चे हैं इसलिए इन पे हाथ उठाना ये हमारा बनता है हाथ उठाना? तो मुझे ये बता दीजिए कि इंसान अपने जहन में किस किस तरह के कवानीन पास कर सकता है कि वो पार्लियामेंट सारी उसकी है, उसकी 2/3 मेजॉरिटी नहीं है, 3/4 मेजॉरिटी नहीं है, सारी की सारी मेजॉरिटी उसी की है कि अपने जहन में किसी ख्याल को पाल लिया जो कि एक मिथ हो सकती है, पुराना ख्याल हो सकता है, तो फिर अपने बच्चों को बुरी फीलिंग देते हैं तो वो कहा नहीं मानते। बच्चे उसका कहा मानते हैं जिसने अच्छी फीलिंग दी होती है। आज भी शाहिद अफरीदी को एडवर्टाइजमेंट क्यों मिलती है? इज़ ही वेरी हैंडसम? शाहिद अफरीदी को क्यों हर तीसरे दिन कोई नया ऐड मिल जाता है? उसने अच्छी फीलिंग्स दी हुई है, उसने छक्के मारे थे, हमारा दिल उछल रहा था और वो इम्प्रिंट हो गया। और जो एडवर्टाइज़र है उनको पता है कि जो अब्बा की बात नहीं मानता वो शाहिद अफरीदी की बात मानता है। इस तरह और भी सेलिब्रिटीज़ हैं। हम अपने बच्चों को सुपरमैन देखना चाहते हैं, सुपरमैन, और शुरू में हमें लगता है कि ये है सुपरमैन, लेकिन फिर वो हमें कुछ ऐसे कमज़ोरियों का मुजाहरा करके दिखाता है और हमारी तमन्नाएं पूरी नहीं करता। वो अव्वल आके नहीं बताता, वो हमें
یہ موقع نہیں دیتا کہ ہم لوگوں کو بتائیں کہ یہ ہمارا بچہ جو ہے کتنا لائق فائق ہے. تو وہ جو سپرمین کا تصور ہے، جو ہی ان کا یہ خواب ٹوٹتا ہے اسی وقت وہ اپنے بچے کو بیڈ فیلنگ دینا شروع ہو جاتے ہیں، اور سب چاہتے ہیں کہ ان کا بچہ ممتاز ہو، ان کا نام اونچا کرے، اور چاہے اس میں پوٹینشل ہو یا نہ ہو. اس سے جب ہم دباؤ کے ذریعے یہ حاصل کرنے کی کوشش کرتے ہیں، جب ہم اپنی کمزوریوں اور ناکامیوں کو اس کے ذریعے پورا کرنا چاہتے ہیں، اس کا بوجھ اس کے کمزور کندھوں پہ رکھنا چاہتے ہیں، تو وہ بھی برا محسوس کرتا ہے، ہم بھی برا محسوس کرتے ہیں. اور یہ جو برا محسوس کرنا ہے، اس کو آپ آج ترک کر دیجئے، اپنی فیملی میں رواج ڈال دیجئے کہ اگلے 24 گھنٹے کے اندر میں نے اپنے کسی فیملی کو بیڈ فیلنگ نہیں دینی. نمبر 1 which is not very difficult. نمبر 2 کہ میں نے اچھی فیلنگ دینی ہے which is difficult. آپ پہلے وہ کر لیجئے جو ڈیفیکلٹ نہیں ہے کہ آپ نے بیڈ فیلنگ نہیں دینی. اگر آپ نے تہیا کر لیا ہے، لفظوں کا چناؤ اچھا کرتے ہیں یا موقع نکالتے ہیں کہ برا نہ کوئی محسوس کرے، تو آفٹر آل ہم گھر سے باہر لوگوں کو ڈیل کرتے ہیں تو زیادہ تر معاملات اچھے چل رہے ہوتے ہیں. گھر سے باہر لوگ ہم سے کوئی اتنا برا نہیں مان رہے ہوتے کیونکہ ہم محتاط ہوتے ہیں، اور گھر میں لوگ برا مان رہے ہوتے ہیں کیونکہ ہم بے احتیاطی کرتے ہیں. اور اگر ہم اپنے گھر والوں کو اچھی فیلنگ دینا شروع کر دیں تو ہم اس گھر کے ایک چھوٹے سے سیلیبریٹی بن جائیں گے، یعنی ہماری بات مانی جائے گی، گھر کے 6 لوگ ہماری بات مانیں گے اور ہم 6 لوگوں کے سیلیبریٹی ہوں گے، 6 لوگوں کے شاہد افریدی وسیم اکرم. اور اس کے بعد آپ مدد کریں گے اپنے بچے کی کہ اس کے اندر جو کمزوری ہے، ول کی کمزوری ہے، کیونکہ بیسیکلی یہ ول کی کمزوری ہے جس کے اندر جو ڈیفیسٹ ہے، جو شارٹ فال ہے، وہ اس نے، آپ نے اور ہم نے پورا کرنا ہے، مل کے پورا کرنا ہے. جو شارٹ فال ہے، کیونکہ ہر وقت جو بندہ نشہ کرتا ہے وہ اس وجہ سے نہیں کرتا کہ وہ کرنا چاہتا ہے، وہ اس وجہ سے بھی کرتا ہے کہ وہ اس بیماری میں مبتلا ہے، وہ اس وجہ سے بھی کرتا ہے. لیکن کسی چیز کا ہم سمجھتے ہیں کہ ایک وجہ ہے اور ایک حل ہے، جبکہ کسی چیز کی کم از کم 6 وجوہات ہوتی ہیں، ہاف اے ڈزن، اور ہاف اے ڈزن اس کے پھر اپائے کرنے کی بات ہوتی ہے کہ 5-6 چیزیں کریں گے تو وہ مسئلہ حل ہوگا. مثال کے طور پر کسی بندے میں یہ جذبہ پیدا ہو جائے کہ وہ نشہ چھوڑے، تو وہ خالی جذبے سے نشہ نہیں چھوڑ سکتا، اس کو جذبے کے ساتھ ساتھ نشہ چھوڑنے کی ٹیکنیکس بھی چاہیے، سکلز بھی چاہیے، مہارتیں بھی چاہیے. تو اگر کسی شخص میں جذبہ ہو اور وہ مہارتیں بھی حاصل لے، لیکن اگر وہ سلپری لوگوں سے ملنے سے باز نہیں آتا تو پھر وہ نشے میں دوبارہ جا گرے گا. تو سلپری پلیسز، سلپری لوگ، سلپری ٹائمنگز، یہ بھی امپورٹنٹ ہے. پھر یہ بھی امپورٹنٹ ہے کہ کوئی مینٹور ہے جس سے آپ رجوع کر سکیں کہ اس خاص موقع پہ ہمیں کیا کرنے کی ضرورت ہے. اور پھر انوینٹری کی بھی ضرورت ہے کہ کوئی بندہ روزانہ، جیسے کاروبار کی انوینٹری بناتے ہیں کہ کاروبار کدھر جا رہا ہے، پروفٹ میں جا رہا ہے کہ نقصان میں جا رہا ہے. ہر روز ہر کاروباری کو یہ جاننے کی ضرورت ہوتی ہے کہ آج کوئی 2 پوائنٹ اس کا کاروبار بہتری یا بدتری کی طرف گیا ہے. اور پھر جو نان لیونگ چیزیں ہیں جو کہ آپ کی زندگی میں بہت کارآمد چیزیں ہیں جنہیں ہم نان لیونگ چیزیں کہتے ہیں، جیسے کہ گوگل ایک نان لیونگ چیز ہے، پر آپ کی زندگی میں اب اس کا بڑا پازیٹیو کردار ہو سکتا ہے. کتابیں ایک نان لیونگ چیز ہے، پر اس میں آپ کے لیے بہت بہتری کا سامان چھپا ہوا ہے. تو بے شمار چیزیں ہیں جو مل کے بہتری کا سفر کرتی ہیں. کوئی ایک چیز کرنے کے بعد کہنا کہ میں نے یہ کر لیا تو اب کیوں نہیں ہو رہا. تو سب سے پہلے اس ٹریپ سے نکلیں کہ ہماری زندگی کے اوپر جو انفلوئنسز ہیں وہ ایک سے زیادہ ہوتے ہیں، یعنی برے انفلوئنسز. تو اچھے انفلوئنسز بھی ایک سے زیادہ ہونے چاہیے. ہمیں کوشش کرنی ہوگی کہ جتنے برے اثرات پڑتے ہیں ان سے کہیں زیادہ قسم کے اچھے اثرات پڑیں. اور
اس میں آپ کے لیے بہت آسانیاں ہیں، اس طرح ہیں کہ آج کی دنیا میں آپ کے پاس بیسٹ پریکٹسز بالکل کٹ اینڈ ڈرائیڈ موجود ہیں. بیسٹ پریکٹسز یعنی کسی کام کو کرنے کا بہترین طریقہ کیا ہے، یہ آپ بڑی آسانی سے جان سکتے ہیں گوگل پہ لکھ کے، یوٹیوب پہ لکھ کے کہ بیسٹ پریکٹسز ان ریکوری فرام ایڈکشن کیا ہیں. کیونکہ ہم آپ کو یہاں کچھ نہ کچھ باتیں بتاتے رہتے ہیں، آپ جا کے انہیں چیک کیوں نہیں کرتے کہ کیا یہ بات بیسٹ پریکٹس کے اندر آتی ہے؟